अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। अबे जल्दी चल, जान नहीं है क्या टांगों में? हवालदार ने उसको कॉलर से घसीटते हुए अपनी तरफ खींचा। उसका गिरेबान गर्दन में फंसता जा रहा था। आराम से, उसने मुज़ाहिमत करना चाहिए मगर आवाज़ गले में अटक कर रह गई थी। वो बुरी तरह खांसने लगा। हवालदार के हाथ थे या फौलाद जो उसके गले में धंस रहे थे। ये क्या कर रहे हो साकिब? इस आदमी को ऐसे क्यों घसीट कर ला रहे हो? एसएचओ शफकत की नज़र जैसे ही अपने कैबिन से बाहर गई तो ये मंजर देखकर चौंका और अपनी चेयर से उठकर बाहर आया। साहब, ये एक नंबर का बदमाश है, बड़ी मुश्किल से हाथ आया है। उसका लहजा करक था। नजरें भी उसी आदमी पर मुर्तकिज थीं। नहीं साहब, मैं कोई बदमाश आदमी नहीं हूं, मुझ पर रहम करो। ये ज़बरदस्ती मुझे यहाँ घसीटते हुए लाया है। वो रुंधे हुए लहजे में हाथ जोड़कर फरियाद कर रहा था। मगर पुलिस स्टेशन में भी किसी की सुनवाई हुई है जो भला उसकी होती। हर बदमाश पकड़ने पर यही कहता है कि उसने कोई जुर्म नहीं किया। एक रात जेल के अंदर रहा ना तो सारे जुर्म खुद ब खुद कबूल कर लेगा। साकिब ने खा जाने वाली नजरों से उस आदमी को घूरा था और हवालात का ताला खोलते हुए उसे दीवार की जानी पटक दिया। साकिब, शफकत चीखा था। उसे ये रवैया जरा न भाया था। वो आदमी रोते हुए सलाखों की जानिब बढ़ा और हाथ बढ़ा बढ़ा कर दुहाइयां देता रहा। साहब, मुझे जाने दो, मैंने कुछ नहीं किया। किसी की बात का यकीन भी कर लेते हैं। शफकत ने साकिब की सरजनिश की थी। नए नए एसएचओ बने हो आप साहब, इसलिए बेहतर यही होगा कि काम सीखें, खराब मत करें। साकिब ने अजीब नज़रों से उसकी तरफ देखा था। वो ठिठक कर रह गया। उसकी नज़रों में अजीब वहशत टपक रही थी। ये कहते ही वो दोबारा बाहर की जानिब चल दिया। शफकत भी अपने केबिन की तरफ बढ़ा। साकिब ने ठीक ही कहा था, वो नया था। आज ही तो उसकी ड्यूटी का पहला दिन था और सरकार ने अपने शहर से इतनी दूर इस वीराने में उसकी तैनाती कर दी थी जहां दूर दूर तक किसी आदमजात का नामो निशान तक नहीं था। इस पुलिस स्टेशन पर भी उन दोनों के सिवा कोई ना था। अब ये तीसरा आदमी आया था, मगर वो अपने आप को बेकसूर कह रहा था, मगर कोई सबूत भी तो नहीं था। साहब, मेरी बात का यकीन करें, खुदारा मैंने कुछ नहीं किया, मुझे यहाँ से निकालें। मुझे नहीं मरना। वो आखिरी जुमले पर बुरी तरह चौंका था। वो बैठते बैठते रह गया। वापस लॉकर की तरफ बढ़ा। क्या कह रहे हो तुम? तुम्हारा जुर्म अभी साबित नहीं हुआ। शफकत ने उसे झाड़ा था। आप क्या समझते हो ये मुझे किसी जुर्म की पादाश में पकड़ कर लाया है? नहीं साहब, नहीं। यहाँ इस वीराने में आना ही सबसे बड़ा जुर्म है। अब देखना, रात होते ही ये मुझे मार देगा। उसने पहली बार बिना बैन किए अपने जुमले मुकम्मल किए थे। शफकत ये सुनकर खासा चौंका था। उसे ये सब ऑल फोल लगा। तभी गर्दन झटक कर अपने केबिन की तरफ बढ़ा। अगर मैं मरा तो जिंदा तुम भी नहीं रहोगे साहब, वो तुम्हें भी मार डालेगा, मार डालेगा। सुना तुमने? तुम भी रात होते ही मारे जाओगे साहब। वो चीखता चिल्लाता सलाखों को मजबूती से पकड़े जमीन बोस हो रहा था। शफकत के पांव तले से जैसे जमीन ही निकल चुकी थी। वो आदमी या वाकई पागल था जो ऐसी बकवास कर रहा था, या फिर उसकी बातों में सच्चाई थी? वो कई लम्हे खड़ा सोचता रहा। जहन का बुझा हुआ हिस्सा ताबनाक दिखाई दे रहा था। ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद उसकी तैनाती शहर से दूर एक शामनगर नामी गांव में हुई थी। यह नाम सुनकर ही उसे अजीब लगा था। उसने काफ़ी भाग दौड़ की कि किसी तरह उसकी ट्रांसफ़र वापस शहर में ही हो सके, मगर ऐसा मुमकिन ना हो सका। उसके सीनियर ने भी उसे कुछ माह वहाँ काम करने का कहा। देखो शफकत, अभी तुम्हें वहाँ जाना होगा। 2-3 महीने वहाँ गुजारो, फिर देखते हैं कि वापसी के क्या चांसेस बनते हैं। यह सुनकर उसे काफ़ी मायूसी हुई थी। पहले ही 6 माह घर से दूर रहा था और अब ट्रांसफ़र भी इतनी दूर हो गई। हाँ, याद आया, 2 महीने किसी का ट्रांसफ़र वहाँ करवा देंगे और तुम्हें वापस शहर ट्रांसफ़र करवाने की पूरी कोशिश करूँगा। यह सुनकर उसे एक आस बंधी थी। बस इसी आस को दिल में रखे वो इस वीराने में जाने के लिए राजी हो गया था। सुबह शादी का वक्त था जब उसने शामनगरी गांव की सरहद पर पहला कदम रखा था। क्या ही सहर अंगेज वक्त था। ताहद्दे निगाह बंजर जमीन ही नजर आ रही थी। सोचा था कि गांव है तो हरियाली आंखों को देखना नसीब होगी, ताज़ा हवा सांसों में नई ताजगी बख्शेगी, मगर यहाँ आकर तो जैसे ये उम्मीद ही दम तोड़ चुकी थी। खंडर टेढ़े रास्ते, तनों से उखड़े हुए दरख्त, अपनी हालत पर मातम करती फिजा
غرض سب کچھ عجیب تھا۔ رکشے والے نے بھی گاؤں سے کچھ فاصلے پر اتار دیا تھا۔ کیا ہوا بھائی، آگے نہیں جانا کیا؟ اس نے حیرت سے پوچھا تھا۔ کیا مذاق کر رہے ہو صاحب، میرے بیوی بچے ہیں، یہاں ہر طرف موت رقص کرتی ہے، اس نے تمسخر بھرے انداز میں کہا تھا۔ وہ اس لہجے کا مفہوم نہ سمجھ سکا تھا اور آگے بڑھ گیا تھا۔ ہر اٹھتا قدم اس کو حیرت کے سمندر میں غوطے لگانے پر مجبور کر رہا تھا۔ ایک سنسنی اس کی سماعت میں گھلتی جا رہی تھی۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ صبح کے وقت نہیں بلکہ تپتی ہوئی گرمیوں کی دوپہر میں اکیلا صحرا میں گھوم رہا ہو۔ حدت سے بھرے تماچے اس کے رخسار کو تھپتھپا رہے تھے۔ سردی کی لہر کی بجائے وہ پسینے سے شرابور تھا، پیاس سے گلا سوکھ چکا تھا۔ ارے یہ کیا، اس موسم میں بھی اتنی پیاس کیوں لگ رہی ہے مجھے؟ اس نے گلے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے سوچا تھا اور سستانے کے لیے ادھر ادھر دیکھا۔ سورج نے کچھ دیر پہلے ہی آنکھ کھولی تھی۔ پاس ہی ایک بڑا سا پتھر نظر آیا۔ وہ اس پر جا بیٹھا اور ادھر ادھر دیکھا، شاید کوئی نظر آئے، مگر وہاں کوئی نہ تھا۔ بھلا اس ویرانے میں پولیس اسٹیشن بنانے کی کیا سوجھی تھی سرکار کو؟ کوئی بھوت پریت تو جرم کرنے سے رہے۔ اس نے خود ہی اپنا تمسخر اڑایا تھا۔ کچھ دیر سستانے کے بعد وہ اٹھا اور منزل کی طرف چل دیا۔ مٹی سے اس کے پاؤں اٹ چکے تھے، مگر وہ چلتا ہوا ایک کھنڈر کے کنارے پر پہنچا تھا۔ ایسے چو صاحب، پیچھے سے کسی نے آواز دی تھی۔ وہ فوراً پلٹا۔ وہاں ایک پولیس کی وردی پہنے آدمی کھڑا تھا۔ ہاں، اس گاؤں کا نیا ایسیچو۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بہت خوب، لگتا ہے آج رات کا سامان تیار ہو چکا ہے، اس نے زیر لب کہا تھا۔ تبھی وہ ان لفظوں کا مفہوم نہ سمجھ سکا۔ کچھ کہا تم نے؟ اس نے آگے بڑھتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی بالکل، میں آپ کو ہی ڈھونڈ رہا تھا، چلے میں آپ کو پولیس اسٹیشن لے چلتا ہوں۔ اس نے بیگ شفقت کے ہاتھوں سے لیا اور بائیں جانب مڑا۔ وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ کیا یہاں تمام آتمائیں بستی ہیں؟ اس سوال پر وہ دفعتاً چونکا تھا اور گھورتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ وہ نظروں کی حدت کو برداشت نہ کر سکا اور رٹکتے ہوئے جملے کی تصحیح کی۔ میرا مطلب تھا کہ کوئی انسان نظر نہیں آ رہا۔ صاحب یہ گاؤں ہے، یہاں گھر کوسوں فاصلے پر ہوتے ہیں، اس نے مدھم لہجے میں جواب دیا تھا اور پلٹ کر دوبارہ آگے بڑھنے لگا۔ کوسوں فاصلے پر؟ کہہ تو ایسے رہا ہے جیسے میں نے پہلے کبھی کوئی گاؤں ہی نہیں دیکھا، وہ بڑبڑایا تھا۔ صاحب یہ عام گاؤں نہیں ہے، یہاں کے باسی رات کو گھروں سے نکلتے ہیں، رات سے پہلے کسی کو اپنے گھروں سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس کے جواب پر وہ بری طرح چونکا تھا۔ وہ اس کے من کی بات پڑھ چکا تھا، یا پھر اس کی سماعت اتنی تیز تھی جو ہلتے لبوں سے لفظوں کو سن لیا کرتا تھا۔ تھوک کو گلے سے نگلتے ہوئے اب وہ خاموشی سے اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ کوارٹر میں آ کر سفر اور دن کی تھکان مٹانے کی خاطر لیٹا، مگر نیند تو جیسے اس سے روٹھی ہوئی تھی۔ وہ کروٹیں بدلتا رہا، مگر بے چینی نے پیچھا نہ چھوڑا۔ آنکھ لگی تو خوفناک خواب نے اس کو بری طرح ڈرا دیا۔ رات کے آخری پہر وہ چیختا ہوا اٹھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس نے جب اپنے آپ پر نگاہ دوڑائی تو وہ پسینے سے شرابور تھا، سانسیں بھی بفرے ہوئے سمندر کی طرح اتھل پتھل ہو رہی تھی۔ دائیں جانب رکھے گلاس کو اٹھایا اور پانی کا ایک بڑا سا گھونٹ گلے میں اتارا، جہاں اسے سالوں کی تشنگی محسوس ہو رہی تھی۔ بہت ہی ڈراؤنا خواب تھا۔ گہری سانسیں لیتے ہوئے اس نے اپنے آپ کو تسلی دی تھی اور دوبارہ لیٹنے کے لیے وہ ابھی آدھا ہی جھکا تھا کہ اسے باہر سے ایک زوردار چیخ سنائی دی۔ پورے جسم میں اس کے سرد لہر سرایت کر گئی۔ سماعت شکن چیخ نے اس کے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے۔ وہ فوراً اٹھا اور باہر جانے کا ارادہ کیا۔ ابھی وہ دروازہ کھولنے ہی جا رہا تھا کہ اس کی سماعت میں ثاقب کے الفاظ گونجے۔ صاحب ایک بات یاد رکھیے گا، رات کے وقت اپنے کمرے کا دروازہ نہ کھولیے گا، چاہے باہر آگ لگے یا پھر قیامت آ جائے، مگر اپنے کمرے میں رہیے گا، کیونکہ یہاں ویرانے میں رات کو درندے گھومتے ہیں۔ اس کا لہجہ اس قدر وحشت سے بھرپور تھا کہ وہ اگلا سوال ہی نہ کر سکا۔ وہ دوبارہ پلٹ آیا، ایک پولیس والا ہونے کے باوجود اکڑوں بیٹھے رات کے گزرنے کا انتظار کرنے لگا۔ صبح جب وہ پولیس اسٹیشن پہنچا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ وہ آدمی جسے ثاقب کل لایا تھا آج وہاں موجود نہیں ہے۔ ثاقب؟ وہ آدمی کہاں گیا؟ اس نے لاکر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ ضمانت ہو گئی اس کی؟ ضمانت؟ وہ بھی اتنی صبح؟ وہ بڑبڑایا تو ثاقب کی گھورتی نگاہوں نے اسے خاموش کروا دیا۔ وہ اپنے کیبن میں موجود ہوا، مگر اس کے ذہن میں ابھی تک اس آدمی کا خیال گھوم رہا تھا۔ وہ اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس کا ڈرا ہوا چہرہ، اس کی بے تکی سی باتیں، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی انہی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔
یہ کیا الفول سوچ رہا ہوں میں؟ اس نے اپنے خیالات کو بری طرح جھٹکا اور کام پر دھیان دیا۔ دن کے وسط میں اسے کسی کام سے گاؤں کے دوسرے حصے کی طرف جانا پڑا۔ ثاقب کو پولیس اسٹیشن پر ہی کام تھا، اس لیے وہ یہیں تھا۔ وہاں پہنچ کر اس نے جو منظر دیکھا وہ دیکھ کر اس کے اوسان خطا ہو گئے۔ وہی آدمی جو کل لاکر میں بند تھا، آج خون میں لت پت ویرانے میں کسی مرے ہوئے جانور کی طرح پڑا ہوا ہے۔ اس کو اگلا سانس لینا بھی دشوار ہو چکا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو صاحب؟ عنقریب تمہارا بھی یہی حال ہونے والا ہے۔ ایک آواز عقب سے سنائی دی۔ وہ ڈرتے ڈرتے پلٹا تو خوف کے مارے پیچھے کی جانب اچھل پڑا۔ آنکھیں یقین کرنے سے قاصر تھی۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے کبھی سامنے کھڑے شخص کی طرف دیکھتا تو کبھی خون میں لت پت لاش کو۔ دونوں ایک ہی صورت کے مالک تھے۔ تم تو یہ… وہ بری طرح ہانپ رہا تھا۔ اسی لیے تمہارے سامنے منت سماجت کر رہا تھا صاحب کہ مجھے وہاں سے نکال دو، مجھے جانے دو، مگر تم نے میری ایک نہیں سنی اور مجھے ان درندوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ اس بار اس کی آواز میں لرزش نہیں تھی۔ وہ ابھی تک ہونوں کی طرح دیکھتا جا رہا تھا۔ کیا مطلب؟ ابھی تک مطلب نہیں سمجھے تم؟ استہزائی انداز میں گردن جھٹکی گئی۔ یہ گاؤں انسانوں کے رہنے کے لیے نہیں بنا ہے صاحب۔ آج سے کئی سال پہلے یہاں بھی لوگ رہتے تھے، اور جہاں تم کام کرتے ہو وہاں گناہ گاروں کو سزا دی جاتی تھی۔ ایک بار اس گاؤں میں کئی ڈاکو آئے اور لوگوں کو لوٹنا شروع کر دیا۔ رات ہوتے ہی اپنی وحشت کی دکان چمکاتے تمام گاؤں والوں نے مل کر ان کا مقابلہ کرنا چاہا اور تھانے جا کر رپورٹ درج کروائی۔ وہاں کا ایس ایچ او تمہاری طرح نیا آدمی تھا۔ اس نے فوراً کارروائی کی اور رات سے پہلے پہلے تمام ڈاکوؤں کو تھانے میں بند کر دیا۔ وہ جیسے ہی تھانے سے باہر نکلا تو ناگہانی طور پر تھانے میں آگ لگ گئی اور تمام ڈاکو مارے گئے۔ بس تبھی سے ان ڈاکوؤں کی روحیں اس گاؤں میں بھٹک رہی ہیں اور ہر رات کسی نہ کسی انسان کو اپنے ظلم کا نشانہ بناتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہوا تو شفقت کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ وہ اس کہانی کو حقیقت سمجھے یا افسانہ، کوئی بھی نتیجہ اخذ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس گاؤں میں بسنے والا میں آخری آدمی تھا۔ اب تمہاری باری ہے۔ اس بار وہ عجیب انداز میں پلٹا تھا۔ آنکھوں میں خون کی دھاریں اور لباس بھی خون میں لت پت تھا۔ اس نے ارد گرد دیکھا تو اس جیسی کئی زندہ لاشیں بھی اس کی جانب بڑھ رہی تھی۔ ہم سب بے قصور تھے مگر مارے گئے، اب تم بھی مارے جاؤ گے۔ آج رات تمہاری باری ہے۔ سب یک زبان ہو کر بولے تھے۔ اس کی سماعت کے پردے پھٹنے لگے۔ نہیں، اس نے بھاگنا چاہا مگر بھاگا نہ گیا۔ ایسا لگا جیسے قدم زمین میں دھنس چکے ہوں۔ بھاگنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اس گاؤں کی سرحدیں پار کرنا آسان نہیں ہے۔ یہاں آتا تو ہر کوئی اپنی مرضی سے، مگر جاتا اپنی مرضی سے نہیں ہے۔ اب تم جب تک اس کا شکار نہیں بن جاؤ گے نہیں جا سکتے۔ یہ سن کر اس سے اپنا تھوک بھی نہ نگلا گیا۔ نہیں، میں مرنا نہیں چاہتا، اس نے بمشکل کہا تھا۔ مرنا تو میں بھی نہیں چاہتا تھا، بلکہ ہم میں سے کوئی بھی نہیں مرنا چاہتا تھا، لیکن مارے گئے۔ اسی طرح تم بھی مارے جاؤ گے، بے موت مارے جاؤ گے۔ لیکن ان سب کو روکنے کا کوئی حل تو ہوگا۔ کیسے اس خون کے کھیل کو ختم کیا جا سکتا ہے؟ اس نے بالآخر پوچھا تھا۔ کوئی حل نہیں، موت ہی اس کھیل کا آخری حل ہے۔ ایک آواز گونجی۔ وہ مورت بن کر رہ گیا تھا۔ ایک حل ہے، آواز عین پیچھے سے آئی تھی۔ سب پلٹے۔ وہاں ثاقب تھا۔ شفقت نے اسے وہاں دیکھا تو اس کی ہمت بندھی اور وہ دوڑتا ہوا آگے بڑھا۔ ثاقب، اچھا ہوا تم یہاں آ گئے۔ یہ سب دیکھو کیسی باتیں کر رہے ہیں، وہ ہکلاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں سب، ہم سب مرے ہوئے ہیں۔ لفظ ہم سن کر وہ حیران رہ گیا تھا اور پچھلی جانب اچھل پڑا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس کے ساتھ وہ کل سے موجود تھا وہ ایک مرا ہوا انسان تھا۔ تم مر چکے ہو؟ اس نے ہکلاتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں، اور جو تمہارے ساتھ ہے وہ انہی ڈاکوؤں میں سے ایک کی روح ہے جس نے میری مشکل کا لبادہ اڑا ہوا ہے۔ اس نے غلط فہمی دور کی تھی۔ شفقت کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا، مگر اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ وہ روحوں کے عین بیچوں بیچ کھڑا سب کو ہونکوں کی طرح دیکھتا جا رہا تھا۔ یہاں سے نکلنے کا راستہ وہ بمشکل بھول پایا تھا۔ بالکل، اگر تمہیں زندہ رہنا ہے اور اس موت کے کھیل کو روکنا ہے تو رات سے پہلے اس گاؤں کی سرحد سے نکلنا ہوگا، کیونکہ اگر کوئی انسان ان کے شکنجے سے زندہ نکل جائے تو موت کا یہ کھیل روکا جا سکتا ہے۔ ثاقب نے راستہ بتایا تھا، مگر کیسے؟ وہ سامنے بیری کے درخت دیکھ رہے ہو؟ تمہیں وہاں پہنچ کر اس کی لکڑی کو جلا کر روشنی حاصل کرنا ہوگی۔
उस रोशनी में ही तुम्हें बाहर जाने का रास्ता दिखाई देगा। मगर याद रहे, उस दरख्त तक तुम्हें रात से पहले पहुंचना होगा और रात से पहले ही इस गांव से निकलना होगा, तभी तुम कामयाब हो सकोगे। यह कहते ही सब गायब हो गए और वो अकेला उस खून में लथपथ लाश के सामने खड़ा था। मुझे देर नहीं करनी चाहिए, यह कहते ही वो उस बेरी के दरख्त की जानिब बढ़ा। तेज कदमों के साथ वो आगे बढ़ता ही जा रहा था, मगर फासला था कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। सूरज भी धीरे धीरे अपने आशियाने की तरफ जा रहा था। साए भी लंबे होते जा रहे थे, मगर मंजिल थी कि अभी तक कोसों दूर थी। ए खुदा, मेरी मदद कर। उसने दुआ की और पूरी ताकत से उसकी जानिब बढ़ा। एक जोरों की आंधी आई और उसको उचक कर ले जाना चाहा, मगर वो उस आंधी को दगा दे गया और कलाबाजी खाते हुए दरख्त के पास पहुंचा। एक किक लगाकर टहनी तोड़ी और बस आग लगाना बाकी था। उसने जैसे ही पलटना चाहा तो वहां कई सियाह लिबास पहने शख्स खड़े थे। रात से पहले कोई नहीं जा सकता यहां से, वो सब यकजबां होकर कह रहे थे। आंखें शोला जुनू थी, मगर वो वक्त ज़ाया करने के हक में ना था। सूरज ऐन किनारे पर था, रात पर फैलाए बस आए ही जाती थी। उसने आग को ढूंढना चाहा, मगर वो ना मिली। तब उसने दो पत्थरों को सामने पड़ा पाया। आज तक बस पड़ा था कि आग पत्थरों से पैदा की जा सकती है, और आज इस थ्योरी को सच साबित करने का वक्त आन पहुंचा था। उसने अपनी बिफरी सांसों को साकित किया और पत्थरों को रगड़ते हुए आग जलाना चाही। वक्त रेत की मानिंद फिसल रहा था। दूर से घोड़ों की आवाजें आ रही थी। दिल की धड़कनें बेतरतीब हो गई। वो उजलत से पत्थरों को रगड़ रहा था। तब उम्मीद की किरण ने जन्म लिया। कई चिंगारियां पैदा हुई और उसने टहनी को आग लगाई। धुएं ने फिजा को अपनी आगोश में ले लिया तो उसे अपने अकब में एक कच्चा रास्ता दिखाई दिया और दूर लोगों की आवाजें भी। मुस्कुराहट ने लबों पर जन्म लिया तो पीछे से घोड़ों की आवाजों ने जोर पकड़ा। हाथों से टहनी नीचे जा गिरी और रास्ता मालूम हो गया। कहा था ना, रात से पहले कोई नहीं जा सकता यहां से। आवाजें बुलंद हो रही थी। सूरज की बस आखिरी टिकिया दिखाई दे रही थी, जो चंद लम्हों की मेहमान थी। शफकत ने बस उसी रास्ते की तरफ जो उसे चंद लम्हों के लिए दिखाई दिया था दौड़ लगा दी थी। वो भागता रहा, अंधाधुंध भागता रहा। उसने ना पीछे देखा और ना ही दाएं बाएं। कई आवाजें उसे अपनी तरफ बुला रही थी। लोगों की आहें उसे पीछे पलटकर देखने के लिए मजबूर कर रही थी, मगर वो हिजानी कैफियत में अपनी जिंदगी की बका के लिए भाग रहा था। तभी उसे एक जर्रे की आवाज आई। उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने उसकी पुश्त पर जबरदस्त जरब लगाई हो। वो दर्द से कराह उठा था, मगर रुकने का वक्त नहीं था। सूरज अब रुखसत हो चुका था और उसने आखिरी छलांग लगाई, इस आस पर के शायद वो सरहद पार कर चुका हो। वो एक पत्थर के ऊपर जा गिरा था। खून की एक लकीर पेशानी से निकली। उसका लिबास मिट्टी में बुरी तरह अट चुका था। क्या हुआ बेटा, तुम ऐसे क्यों भाग रहे थे? एक आवाज गूंजी। उसने पलटकर देखा तो उसने अपने आप को एक चौराहे पर पाया, जहां बेशुमार आंखें उसे घूर रही थी। उसके लबों पर दर्द की बजाय मुस्कुराहट ने जन्म लिया था। आखिरकार वो जीत चुका था और वो रात से पहले उस गांव की सरहद पार कर चुका था। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।